اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. سورہ عصر قرآن مجید کے اہم ترین سوروں میں سے ایک سورہ ہے. سورہ نمبر 103 ہے, آیتیں 3 ہیں. اسلام کے ابتدائی زمانے میں صدر اسلام, ایک ٹیکنیکل ورڈ ہے صدر اسلام. صدر اسلام کا مطلب اسلام کا ابتدائی دور, جب نیا نیا اسلام آیا تھا اس دور کو بولتے صدر اسلام. صدر اسلام میں مسلمان جب ایک دوسرے سے رخصت ہو کے خدا حافظی کرتے تھے, صدر اسلام میں خدا حافظی کرتے تھے. خدا حافظی کا مطلب کیا ہے؟ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے رخصت ہوتا تھا تو اس کو اللہ کی امان میں دیتا تھا, فی امان اللہ, اللہ کی امان میں جاؤ, اللہ کی حفاظت میں جاؤ. اب وہ ترقی کرتے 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 یا تنزل کرتے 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 آج کا مسلمان, خاص طور پر خواتین, اللہ کی حفظ و امان میں نہیں بلکہ گڈ بائے کی حفظ و امان دے رہے ہیں. گڈ بائے, بائے بائے, آئے تو ہائے, گئے تو بائے. یہ مغربی کلچر ہے, اس کو چھوڑنے کی ضرورت ہے. یہ بہت عام ہو رہا, دیکھو آپ غور کر رہے ہوں گے اپنے اطراف میں, چھوٹے چھوٹے بچوں کو سکھایا جا رہا بائے بائے, غلط ہے. ہم مسلمان ہیں, ہمارا اپنا ایک کلچر ہے, ہمارے پاس آتے وقت سلام کرنا ہے, جاتے وقت خدا حافظی کرنا ہے, فی امان اللہ کہنا ہے. صدر اسلام میں جب نیا نیا اسلام آیا تھا, اسلام کے ابتدائی زمانے میں مسلمان جب ایک دوسرے سے رخصت ہوتے تھے, یعنی کوئی آئے اور مل کے جانے لگے تو وہ سورہ عصر کی تلاوت کرتے تھے, سورہ عصر پڑھ کے رخصت ہوتے. والعصر ان الانسان لفی خسر. دوسرے والعصر زمانے کی قسم یا عصر کی قسم. عصر جو ہے وقت زمانے کو کہتے ہیں. خداوند عالم نے قرآن میں تقریباً ہر زمانے کی قسم کھائی ہے. والفجر فجر کی قسم, والصبح صبح کی قسم, واللیل رات کی قسم, والنہار دن کی قسم, والعصر عصر کی قسم. اب عصر سے مراد اس سورے میں کیا ہے, اس کے بارے میں کئی احتمالات دیے گئے ہیں, کئی پروبیبلٹیز ہیں. عصر کس کو کہتے ہیں؟ بعضوں نے کہا کہ عصر کے معنی نچوڑنے کے, عصر یعنی کسی چیز کو نچوڑنا, کسی چیز کو نچوڑ, مثلا آم ہے, آم کو نچوڑ دیں تو آم کا رس نکل جاتا. کسی چیز کو نچوڑنا, اور کسی چیز کے نچوڑ کو کہتے ہیں اسارا, اسیر بھی کہتے ہیں اس کو, اسارا یا اسیر. شربت کو وہی کہتے ہیں عرب, اسیر کہتے ہیں عین سے, عین سواد یر اسیر, اسیر یعنی شربت, کسی چیز سے نکالا ہوا شربت, جس کو ہم شاید پلپ کہتے ہیں, صحیح ہے نا. خداوند عالم نے زمانے کی قسم کھائی, عصر کی بھی قسم کھائی. عصر کے احتمالات زیادہ, ایک عصر کا احتمال یہ ہے کہ خداوند عالم مطلق زمان کی قسم کھا رہا, زمانے کی قسم, وقت کی قسم جو گزر رہا ہے. اور زیادہ احتمال اس میں یہ ہے, والعصر وقت کی قسم, کون سا وقت؟ جو وقت ہم گزار رہے ہیں, اپنی عمر, ہماری حیات, حیات کی قسم. یعنی جتنی مدت عمر تم زندہ ہے دنیا میں, 70 سال, 50 سال, 60 سال, اس کی قسم. یہ ایک احتمال ہے. دوسرا احتمال کیا ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں, کہ عصر سے مراد وہ وقت ہے جس وقت حضرت امام مہدی ظہور فرمائیں گے, اس کو کہتے ہیں والعصر.
اور ایک احتمال یہ بھی دیا گیا ہے کہ جب اسلام ظہور کیا تھا، اسلام جب ظاہر ہوا مسلمانوں پر، تو اس زمانے کی قسم، مختلف احتمالات ہیں۔ والعصر، دیکھیں سب سے اہم بات جو جاننے کی ہے، قسم کھانا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ ہم لوگ صبح سے شام تک، شاید ہم نہیں کرتے ہوں گے لیکن اکثر لوگ یہ کام کرتے، کوئی بات ان سے پوچھے، یہ کام تم نے کیا؟ خدا کی قسم میں نے یہ کام نہیں کیا۔ یا کسی کام کے کرنے کے بارے میں ان سے پوچھیں، ہاں خدا کی قسم میں نے یہ کام کیا۔ مثلا آپ پوچھیں، آپ نے نماز پڑھی؟ خدا کی قسم میں نے نماز پڑھی۔ آپ نے چوری کی؟ خدا کی قسم میں نے چوری نہیں کی۔ خدا کی قسم، قرآن کی قسم، ماں باپ کی قسم، ائمہ کی قسم، حضرت علی کی قسم، رسول اللہ کی قسم، جناب سیدہ کی قسم، حضرت عباس کی قسم، مختلف قسمیں کھاتے، اور یہ قسمیں کھانا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ جائز اور حق بات کے لیے بھی قسم کھانا کوئی اچھی بات نہیں ہے، اس لیے انسان جلدی قسم نہ کھائے۔ بہت ریئر، بہت کم، پوری عمر میں شاید 2-4-5 مرتبہ ہی قسم کھائے انسان۔ ہم لوگوں کو عادت، خاص طور پر جو مسلم ممالک کے بیپاری ہوتے ہیں، دکاندار، آپ دیکھیں اگر یہ گلدستہ آپ خریدنے گئے ان کے پاس، آپ پوچھیں کتنے کا ہے، ریٹ بتلا دیا وہ، ارے یہ تو بہت زیادہ ہے، خدا کی قسم میں اس 10 روپے میں خریدا، آپ کو 12 روپے میں بیچ رہا ہوں، فوراً قسم کھاتا، اور صبح سے شام تک جتنے گاہک اس کے پاس آتے، کسٹمرز، اتنوں کے سامنے قسم کھاتے رہتے۔ تو قسم کھانا کوئی اچھی بات نہیں ہے، حق بات کے لیے بھی قسم کھانا اچھی بات نہیں ہے، ضروری ہو جائے بالکل تو قسم کھائی جائے، لیکن جب خدا خود قسم کھانے کو پسند نہیں کرتا لیکن وہ خود قسم کھا رہا، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند عالم جو بندوں سے یہ تقاضا کر رہا ہے کہ وہ جلدی جلدی قسم نہ کھائیں، اگر خدا کسی بات پر قسم کھا رہا ہے تو اس کا مطلب وہ بات اہمیت کی حامل ہے، یعنی ضروری ہو گیا وہاں پر قسم کھانا، بہت زیادہ اہمیت ہے، اس لیے خداوند عالم قسم کھا رہا۔ والعصر، زمانے کی قسم، عصر، اور بعض لوگوں نے کہا کہ عصر کی نماز کے وقت کی قسم، جو عصر کی نماز کا وقت ہے اس کی قسم۔ خوب، قسم کھانے کے بعد وہ اہمیت والی بات کیا ہے؟ ان الانسان لفی قسر، انسان گھاٹے میں ہے، لاس میں ہے، خسارے میں ہے۔ ان الانسان لفی خسر، ان الانسان گھاٹے میں، خسارے میں، خسارہ، لاس۔ لاس کس کو بولتے؟ تجارت کا ایک قاعدہ ہے، بزنس کا ایک قاعدہ کیا ہے؟ آپ جتنے پیسے لگا رہے ہیں، مثلا بزنس کر رہے ہیں آپ، بزنس میں آپ نے 1000 روپے لگائے، اگر یہ 1000 روپے بزنس میں ڈوب گئے تو آپ لاس میں ہیں، حتیٰ 1000 نہیں، 500 روپے بھی ڈوب گئے تو آپ لاس میں ہیں، کیونکہ آپ اصل، آپ کا جو اصل کیپٹل ہے، آپ کا جو اصل انویسٹمنٹ ہے، آپ کا جو اصل سرمایہ ہے، اس میں سے پیسے کم ہو گئے، اس کو بولتے لاس، خسارہ، نقصان۔ خداوند عالم قسم کھا کے کہہ رہا ہے کہ انسان خسارے میں ہے، انسان خسارے میں۔ اس کی مثال ایسی ہے، فخر رازی نے یہ مثال دی ہے کہ ہماری عمر جو ہے نا، اللہ اگر یہاں کہیں کہ اللہ عمر کی قسم کھا رہا، عمر کی قسم، ہماری عمر کی مثال کیسی ہے؟ ہماری عمر کی مثال برف کی سی ہے۔ گرمی آئے تو یہ بات شاید مثال اچھی طرح سمجھ میں آ جائے، وہ یہ کہ برف بیچنے والا جب وہ برف بیچنے کے لیے آتا ہے تو اس کی امید کیا رہتی کہ شام ہونے سے پہلے اس کا سارا برف بک جائے۔ اگر برف یوں ہی باقی رہے، کوئی خریدنے آ رہا نہیں، تو برف باقی رہنے والا ہے، شام تک برف باقی رہنے والا ہے، پگھل جائے گا، نقصان ہو جائے گا۔ ہماری عمر بھی ایسی ہے، ہر آنے والا دن، ہر سانس جو ہم لے کے چھوڑ رہے ہیں، وہ سانس ہم کو موت سے قریب کر رہی ہے، ہر آنے والا دن ہم کو موت سے قریب کر رہا ہے۔ تو خداوند عالم اس زمانے کی قسم کر رہا، دیکھو تمہاری عمر جو ہے وہ محدود ہے،
60 سال 70 سال 50 سال سے زیادہ تمہاری عمر نہیں ہے. اگر تم اپنی پوری عمر گزار دو اور وہ مقصد جس مقصد کے لیے میں نے تمہیں دنیا میں بھیجا وہ مقصد پورا نہ ہو تو تم خسارے میں نقصان میں. اس کی مثال ایسی بھی دی جا سکتی کہ آپ کو ایگزامینیشن ہال میں کوشچن پیپر دے دیا گیا اور آپ کو گھنٹہ بھی مشخص کر دیا گیا, ایک گھنٹے کے اندر اس کو سالو کر دینا ہے. اگر آپ ایک گھنٹے کے اندر سالو نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, انویجلیٹر آپ سے پیپر چھین لے گا. انویجلیٹر کیا کرے گا آپ سے. ہماری عمر کی مثال بھی ایسی ہے, عمر ایک مدت کے لیے دی گئی. اگر آپ عمر میں اپنے مقصد, ایگزامینیشن ہال میں آپ کا مقصد کیا ہے, پیپر سالو کرنا, اگر آپ پیپر سالو نہیں کرے اور وقت گزر گیا تو کیا کیا جائے گا, آپ سے پیپر واپس لے لیا جائے گا. ویسے ہی عمر کی مثال ہے, اگر ہم جس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے وہ مقصد پورا نہیں کیا اپنی حیات میں تو وہ عمر ہم سے واپس, چاہے مقصد پورا کرو مقصد پورا مت کرو, جب مدت تمام ہو جائے گی تو عمر ہم سے واپس لے لی جائے گی, حیات ہم سے واپس لے لی جائے گی. اس کی قسم کھا کے کہہ رہا ہے خداوند عالم خسارے میں. اگر کب خسارے میں, آگے کی آیت میں بیان ہوا, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. پورے انسان, تمام انسانیت نقصان میں ہے لیکن کچھ لوگ نقصان میں نہیں ہے. کون؟ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, وہ لوگ جو ایمان لے آئے. ایمان لے آئے یعنی اللہ پر ایمان, رسول پر ایمان, کتابوں پر ایمان, قیامت پر ایمان, اوصیاء پر ایمان, جنت پر, جہنم پر, صراط پر, میزان پر, یہ تمام چیزیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے. الا الذین آمنوا, ایمان لانے والے خسارے میں نہیں ہیں, ایمان لانے والے نقصان میں نہیں ہیں. وعملوا الصالحات, اور عمل صالح انجام دینے والے بھی نقصان میں نہیں ہیں. سارے کے سارے انسان نقصان میں ہیں بجز ان کے جو ایمان لائے اور عمل صالح انہوں نے انجام دیا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. چار باتیں بتا رہا ہے قرآن مجید کامیابی کے لیے. کامیابی کی کنجیاں, چار کنجیاں دے رہا ہے کامیابی کی. ایک ایمان, دو عمل صالح. عمل صالح یعنی ہم لوگ اردو میں ترجمہ کرتے ہیں نیک عمل, چونکہ اردو میں عربی کے جو عربی کے لیے جو الفاظ ہونے چاہیے وہ الفاظ ہے نہیں اردو میں, تو اس لیے نیک عمل ہم اس کا ترجمہ کر دیتے. عمل صالح کا مطلب یہ ہے کہ وہ عمل جو صلاحیت رکھتا ہو, یعنی نماز پڑھنے کے بعد انسان میں جو صلاحیت پیدا ہو جانی چاہیے وہ صلاحیت اگر پیدا ہو جا رہی تو وہ نماز عمل صالح ہے. جس مقصد کے لیے جو عمل انجام دیا جا رہا وہ عمل کے ذریعے سے اگر وہ مقصد پورا ہو جائے تو وہ عمل صالح ہے. عمل صالح, صلاحیت والا عمل, صحیح ہے نا. چار کنجیاں ہیں کامیابی کی, ایک ایمان, دوسرے عمل صالح, تیسرے وتواسو بالحق, حق کا تواسو, وصیت کرنا, حق کی وصیت کرنا اور صبر کی وصیت کرنا. وتواسو بالحق وتواسو بالصبر. عصر کی قسم, زمانے کی قسم, انسان گھاٹے میں ہے, نقصان میں ہے, تمام کے تمام انسان گھاٹے میں ہے, مگر وہ انسان جو ایمان لائے اور عمل صالح بجا لائے اور انہوں نے ایک دوسرے کو تواسو یعنی ایک دوسرے کو, بہم کہہ رہے تھے نا بچے پوچھ رہے تھے, بہم کا مطلب ایک دوسرے کو, ٹو ون اندر, کیا کرے, حق کی وصیت کرے, صبر کی وصیت کرے. یہ چار کنجیاں ہیں کامیابی کی, ایمان, عمل صالح, حق کی تلقین, صبر کی تلقین. تلقین یعنی ایک دوسرے کو بولنا, ایک دوسرے کو تواسو کرنا اپنے عمل کے ذریعے سے, اپنے قول کے ذریعے سے. اور حق کی طرف دعوت دینا, حق کی طرف بلانا لوگوں کو, یہ خود عمل صالح ہے. لیکن خود حق اتنا اہم ہے کہ عمل صالح سے جدا اس کا ذکر ہو رہا ہے.
عمل صالح کا ذکر الگ ہو رہا ہے، حق کا ذکر الگ سے ہو رہا ہے. پیغامات کیا ہے سورے کے؟ پہلا پیغام یہ ہے کہ وقت کی اہمیت ہے. انسان کو جو مہلت دی گئی ہے دنیا میں، اس کی بہت اہمیت ہے، اور کامیاب انسان وہی ہے جو وقت سے صحیح استفادہ کرے. جس وقت پر جو کام انجام دینا ہے اس کو، وہ کام اگر اس وقت پر انجام دے دے تو وہ انسان کامیاب ہے، اور اگر وقت نکل گیا، وقت نکلنے کے بعد سوائے ہاتھ ملنے کے انسان کو کوئی چیز ہاتھ نہیں آتی. وقت کی قدر کی جائے. وقت کی اتنی اہمیت ہے تبھی تو اللہ نے اس کی قسم کھائی ہے. والعصر، وقت کی قسم، زمانے کی قسم. اور انسان ہر طرف سے خسارے میں، ان الانسان لفی خسر، انسان خسارے میں، گھاٹے میں. لیکن وہ انسان جو انبیاء کی زیر تربیت آ جائے، یعنی انبیاء کی باتوں کو سن لے اور اس پر عمل کر لے، وہ انسان گھاٹے میں نہیں. جو انسان انبیاء، نبیوں کی تربیت میں آ جائے، نبیوں کی تربیت کو قبول کر لے، ایمان لے آئے، عمل صالح بجا لائے، حق اور صبر کی ایک دوسرے کو تواسی کرے، وہ انسان گھاٹے میں نہیں ہے. اور ایک پیغام یہ ہے، خسارے سے بچنا ہے، نقصان سے بچنا ہے. کیا کریں؟ نقصان سے بچنے کے لیے ایمان لائیں اور عمل صالح. یہ واحد راستہ ہے نقصان سے بچنے کا، ایمان اور عمل صالح. پانچویں بات وہ یہ کہ اپنی فکر میں نہ رہیں ہمیشہ انسان. ہماری کوشش یہ ہوتی کہ ہم اچھے بن جائیں، ہم نیک بن جائیں، ہم اچھا پڑھ لیں، ہم ترقی کر لیں، ہم اچھا کما لیں، ہمارا گھر اچھا ہو جائے، ہمارے اہل و عیال اچھے ہو جائیں. ہماری پوری فکر اہل و عیال اپنی، یعنی ذات محور، شخصیت محور ہوتی. شخصیت محور یعنی پوری کائنات میں، پوری کائنات کا مرکز میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں. میں اچھا بن جاؤں، میرے پاس دولت جمع ہو جائے، میرے پاس علم آ جائے، میرے بچے اچھے ہو جائیں. تواصو بالحق و تواصو بالصبر کہہ کے قرآن کہہ رہا ہے، فقط اپنی فکر میں مت رہو، اپنی تربیت کے ساتھ ساتھ دوسروں کی تربیت کے لیے بھی کوشش کرو. کس کے ذریعے سے؟ حق کی طرف دعوت دینے کے ذریعے سے، صبر کی طرف دعوت دینے کے ذریعے سے. ہمیشہ اپنی فکر میں مت رہو میں اچھا بن جاؤں، نہیں، میں بھی اچھا بنوں، دوسرے بھی اچھے بنیں، اور دوسروں کے اچھے بننے کا سبب میں بنوں. دوسرے جو اچھے بن رہے ہیں وہ میری وجہ سے اچھے بنے، میں ان کو اچھا بنانے میں مدد کروں. یہ مومن کی فکر ہے. مومن کیا چاہتا؟ مومن خود بھی اچھا بننا چاہتا، دوسروں کو بھی اچھا بنانا چاہتا. خوب، جتنا حق کی طرف دعوت دینا ضروری ہے، اتنا ہی صبر کی طرف دعوت دینا بھی ضروری ہے. دیکھیں، حق کی طرف جب آپ بلائیں گے لوگوں کو، الحق کو مرن، ایک کہاوت ہے یا پتہ نہیں حدیث کا جملہ ہے، الحق کو مرن، حق کڑوا ہوتا ہے. حق کیا ہوتا ہے؟ تو جب بھی آپ حق پیش کریں گے لوگوں کو تو لوگ خوش ہوں گے. لوگوں کے لیے ناگوار ہے حق کو قبول کرنا. اسی لیے ہماری کوشش کیا ہونی چاہیے معلوم ہے؟ بچپن سے ہم یہ عادت ڈالیں. کیا عادت ڈالیں؟ حق کے سامنے تسلیم ہو جائیں، حق کو قبول کر لیں ہمیشہ. جب بھی حق ہمارے سامنے پیش کیا جائے تو ہم اکڑ جائیں نہیں، ہٹ دھرمی نہ کریں. حق جیسے ہی اب تک معلوم تھا کہ ہم کسی مسئلے میں ناحق تھے، ہمارا موقف ناحق پر تھا، لیکن جیسے ہی پتا چلا کہ نہیں، حق ہم جس ہمارا جو موقف ہے وہ ناحق ہے، لیکن سامنے والا جو موقف بیان کر رہا ہے وہ حق ہے، تو اس کو قبول کرنے میں وقت نہ لگائیں ہم. ہم لوگ معمولاً کیا کرتے؟ حق کو قبول کرنے میں ہٹ دھرمی کرتے، جلدی حق قبول کرنا نہیں چاہتے. کیوں قبول کرنا نہیں چاہتے؟ کیونکہ حق ہمارے لیے ناگوار ہے، کڑوا ہے، کڑوی چیز جلدی حلق سے اتارنا نہیں چاہتے. تو جب آپ حق کی دعوت دیں گے لوگوں کو تو لوگ خوش ہو کے ہار نہیں پہنائیں گے آپ کو، پھولوں کے ناراض ہوں گے لوگ. تو اس کے لیے کیا کہا جا رہا؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ. جب لوگ ناراض ہوں گے آپ سے تو کس چیز کی ضرورت پڑے گی آپ کو؟
صبر کی ضرورت پڑے گی. اسی لیے حق کی بھی تلقین کرو ایک دوسرے کو, صبر کی بھی تلقین کرو ایک دوسرے کو, کیونکہ جب تم حق پیش کرو گے تو لوگ ناراض ہوں گے, بگڑیں گے, تلخی ایجاد ہوگی. تو تم اس تلخی پر تم کو کیا کرنا ہے, اس تلخی پر تم کو صبر کرنا ہے, صبر سے کام لینا ہے. وَتَوَاسُوا بِالْحَقِّ وَتَوَاسُوا بِالصَّبْرِ. اور اس سے پہلے کئی بار یہ بات عرض کر دی گئی ہے کہ صبر کا مطلب کیا ہے. صبر کا مطلب راستے کی تمام تر مشکلات کو برداشت کرتے ہوئے مقصد کو نہ چھوڑنا. صبر ہمارے نزدیک صبر کیا ہے؟ ہمارے نزدیک صبر کا مطلب خاموش بیٹھے رہنا, کچھ نہ کرنے کو صبر کہتے ہیں. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور ہمارے نزدیک صبر کرنا کیا ہے؟ کچھ نہ کرنا صبر ہے. تو اللہ کس کے ساتھ ہے؟ کچھ نہ کرنے والوں کے ساتھ ہے. صحیح ہے یہ بات؟ بے شک اللہ کچھ نہ کرنے والوں کے ساتھ ہے. جو خالی بیٹھ, مثلا کوئی واقعہ پیش آ گیا آپ کے ساتھ, لوگ آ کے کہتے ہیں صبر کرو, صبر کرو یعنی کچھ مت کرو, صبر کرو یعنی کچھ مت کرو, خالی بیٹھے رہو. تو اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو کچھ نہیں کرتے, خالی بیٹھے ہوئے. وبشری صابرین, صبر کرنے والوں کو بشارت دے دو, یعنی خالی بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کو خوشخبری سنا دو. ممکن ہے؟ صبر کس کو بولتے پھر؟ صبر کا مطلب آپ ایک کام شروع کرے, راستے میں ایک مشکل پیش آئی, آپ تھک کے بیٹھ گئے, نہیں اب میں وہ کام چھوڑ دیا. راستے میں راستے کی مشکلات سے تھک کے وہ راستے کو چھوڑ دینا, یہ صبر نہیں ہے. صبر کیا ہے؟ راستے کی مشکلات کو برداشت کرتے ہوئے اپنا سفر جاری رکھنا اور منزل مقصود تک پہنچ جانا, یہ صبر. راستے کی مشکلات کو برداشت کرتے ہوئے اپنی منزل تک سفر اپنا جاری رکھنا, یہ صبر ہے. اور ہمارے پاس صبر کا کیا مفہوم ہے؟ کچھ نہ کرنا, خاموش بیٹھے رہنا, صبر کرنا یعنی خاموش بیٹھے رہنا. نہیں, قرآنی صبر یہ نہیں ہے. ہمارے سوسائٹی میں جو رائج صبر ہے, ایک ہم جو ایک دوسرے کو بولتے ہیں صبر کرو, صبر کرو یعنی کچھ مت کرو, اس کے پیچھے چھپا ہوا رہتا ہوں, کچھ مت کرو, خالی بیٹھے رہو, کچھ مت کرو, ایسا نہیں. قرآنی صبر یعنی حرکت کرتے رہنا, مشکلات کو برداشت کرتے ہوئے راستے کو جاری رکھنا, سفر کو جاری رکھنا. کب تک؟ جب تک اپنے منزل مقصود تک پہنچ نہ جائے. آمنوا وعملوا الصالحات, ایمان اور عمل یہ دونوں کبھی جدا نہیں ہو سکتے. ایمان ایمان کے ساتھ ہی, لیکن پہلے کیا چیز ہے؟ ایمان پہلے, ایمان کے بعد عمل صالح. لیکن مشکل یہ ہے, ہماری سوسائٹی خاص طور پر ہمارے شہر میں کہتے ہیں کہ انسان کا مومن ہونا کافی ہے, عمل کی اس کو ضرورت نہیں ہے, نہ نماز کی اس کو ضرورت ہے, کسی نیک عمل کی اس کو ضرورت نہیں ہے. آپ ایمان لا لیجئے, قبر میں آپ سے نماز کا سوال ہوگا؟ نہیں ہوگا. قبر میں کیا سوال ہوگا؟ تیرا رب کون ہے؟ من ربی, اللہ ربی, اللہ میرا رب ہے. تیرا نبی کون ہے؟ ایمان کا سوال ہوگا, عمل کا تھوڑی سوال ہوگا قبر میں. ہماری سوسائٹی میں یہ بات رائج ہے, انسان کو فقط ایمان کافی ہے, عمل کی ضرورت نہیں ہے. جبکہ ایمان اور عمل سکے کے دو رخ ہیں. جب آپ کے پاس سکہ ہے, سکے کا ایک رخ اگر آپ کے پاس ہے تو دوسرا رخ بھی آپ کے پاس موجود. آپ یہ کہہ سکتے نہیں, سکے کا ایک رخ میرے پاس ہے, دوسرا میرے پاس نہیں ہے. نہیں کہہ سکتے. سمجھ میں آ رہی بات؟ ایمان اور عمل صالح ایسی ہے, اگر آپ کے پاس ایمان ہے, عمل صالح ہونا ضروری ہے. یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ ایمان لا لینا کافی ہے, عمل صالح کی انسان کو ضرورت نہیں ہے, عمل صالح کے بغیر بھی انسان کی نجات ہو جائے گی. ناممکن ہے عمل صالح کے. اور جہاں جہاں زیادہ تر قرآن میں جہاں جہاں پر آمنو ایمان کا ذکر ہوا, اس کے ساتھ ہی عمل صالح کا ذکر ہوا, اور وہ ایک دوسرے کے مکمل ہے. یعنی جتنا ایمان بڑھے گا اتنا عمل صالح بڑھے گا, اور جتنا عمل صالح بڑھے گا اتنا ایمان بڑھے گا. اور خود سازی, ایک اصطلاح ہے فارسی کی خود سازی,
خود سازی، جامعہ سازی، یہ دو اصطلاحیں ہیں. خود سازی کا مطلب سیلف بلڈنگ ہوتا ہے انگلش میں، اپنے آپ کو بنانا. اپنے آپ کو بنانا یعنی اپنے اندر سے، اپنے اندر موجود کمیوں کو دور کر دینا اور اپنے اندر خوبیوں کو لے لینا، یہ خود سازی کا عمل ہے، اپنے آپ کو بنانا، سیلف بلڈنگ، خود سازی. جب آپ اپنے آپ کو بنا لیے یا اپنے آپ کو بنا رہے ہیں، اس پروسیس میں کیا کر رہے ہیں، آپ دوسروں کو بھی بنا رہے ہیں. خود سازی دیگر سازی بولتے ہیں فارسی میں. دیگر سازی یعنی آپ جو اچھائیاں اپنا رہے ہیں اور جو برائیاں چھوڑ رہے ہیں، دوسروں کو بھی وہی اچھائیاں اپنانے اور برائیاں چھوڑنے کی دعوت دے رہے ہیں. صحیح ہے نا؟ اس کا ایک وہ ہے یعنی سیکوینس ہے، خود سازی، خانواد سازی، جامع سازی، جہان سازی. یہ فارسی کی اصطلاحیں. خود سازی یعنی اپنے آپ کو بنا رہے ہیں، اپنے آپ کو اچھی چیزوں سے، اچھی چیزیں اپنا رہے ہیں، بری چیزیں چھوڑ رہے ہیں. خانواد سازی، خانواد سازی یعنی اپنے خاندان کی، اپنے خاندان کی تربیت کر رہے ہیں. آپ ٹھیک ہے، آپ اپنے بھائیوں کی، بہنوں کی تربیت کر رہے ہیں، یعنی جیسے اچھے آپ ہیں ویسے ہی اچھے اپنے بھائیوں کو اور بہنوں کو بنا رہے ہیں. خوب خاندان ٹھیک ہو گیا، اب پڑوسی. صحیح ہے نا؟ پڑوسی، محلے والے، محلے کی سطح سے اوپر اٹھے شہر والے، شہر کی سطح سے اوپر اٹھے ملک والے، ملک کی سطح سے اوپر اٹھے پوری دنیا والے. جہان سازی بولتے ہیں اس کو. ایمان اور عمل صالح کے بغیر انسان کا بہت بڑا خسارہ ہے. اگر انسان کے پاس ایمان نہیں ہے اور عمل صالح نہیں ہے تو ایسا انسان کیا ہے، بہت بڑے گھاٹے میں. اور وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، حق کو قائم نہیں کیا جا سکتا مگر استقامت کے ذریعے، صبر کے ذریعے. صبر کے معنی استقامت کے، استقامت یعنی اپنے موقف پہ ڈٹے رہنا، مشکلات کے، مشکلات کی وجہ سے راستے کو چھوڑنا نہیں، جو راستہ انتخاب کرے. مثلا اب دیکھیں بہت سے بچے کیا کرتے، ایک مثال دے رہا ہوں، یہ ایم پی سی لے لیتے، میتھمیٹکس، فزکس، کیمسٹری لے لیتے پڑھنے کے لیے، بغیر سوچے بوجھے، بغیر کسی سے مشورہ کیے، بغیر کیریئر گائیڈنس کی کاؤنسلنگ کے، بغیر کیا کرتے، ایک ٹف سبجیکٹ لے لیتے. اب ان کے لینے کی کئی وجوہات ہو سکتی، دوستوں سے متاثر ہو کے یا ماں باپ کے دباؤ میں آ کے لے لیے. لے لینے کے بعد اب دیکھے کہ نہیں، نہ میتھ سمجھ میں آ رہی، نہ فزکس سمجھ میں آ رہی، اور نہ کیمسٹری سمجھ میں آ رہی، میری سمجھ سے اوپر ہے یہ سب چیزیں. تو کیا کرتے، راستے میں آ کے ایک سال پڑھے، دیکھے نہیں نہیں ہو سک رہا میرے سے ایم پی سی، میں نہیں چل پا رہا ہوں ایم پی سی میں، ایم پی سی چھوڑ دیں، میتھس فزکس کیمسٹری چھوڑ کے کوئی اور سبجیکٹ میں چلے آ. راستے کی مشکلات سے گھبرا کے وہ راستہ ہی چھوڑ دیتے. یہ صبر نہیں ہے، یہ استقامت نہیں ہے. اب آپ جب لے لیے ایم پی سی، آپ اختیار کر لیا، اب آپ کا کام کیا ہے، کسی طرح محنت کر کے وہ میتھس کو سمجھیں، وہ فزکس کو سمجھیں، وہ کیمسٹری کو سمجھ کے وہ دو سال کسی طرح مکمل کریں آپ. یہ ہے استقامت، یہ ہے صبر. اور معاشرہ اس وقت سدھر سکتا ہے جب سب معاشرے کے سبھی افراد امر بالمعروف و تواصو بالحق و تواصو بالصبر نہیں انل منکر میں حصہ لیں. امر بالمعروف نیکیوں کی طرف بلانا، نہیں انل منکر برائیوں سے روکنا، یہ سپر واجب ہے. ہمارے ذہنوں میں کیا ہے، یہ فقط عالموں کا کام ہے، عالم روکے امر بالمعروف، ہمارا کام نہیں ہے، قبلاؤں کا کام ہے. تو تمہارا کام کیا ہے، برائیاں پھیلانا ہے، اچھائیوں سے روکنا ہے. ہم سب کا کام ہے، اگر ہم مسلمان ہیں تو نیکی پھیلانا، نیکیوں کی دعوت دینا، لوگوں کو نیکیوں کی طرف لانا ہم سب کا کام ہے، واجب ہے. جس طرح نماز واجب ہے، اسی طرح برائیوں سے روکنا ہم سب کا کام ہے، واجب ہے، جس طرح نماز واجب ہے. اور دو باتیں اس میں، نصیحت کرنا، نصیحت کو قبول کرنا. ہم کیا کرتے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں سمجھتے کہ ہمارا کام فقط نصیحت کرنا ہے، دوسرے نصیحت کرے تو نہیں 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 سنتے بات نہیں، دوسرے نصیحت کرے تو قبول کرنا بھی ہے، دوسروں کو نصیحت بھی کرنا ہے، اور اگر دوسرے کسی بات پہ نصیحت کرے تو اس بات کی نصیحت کو قبول کرنا بھی ہے. تب جا کے معاشرے کا سدھار، معاشرے میں اصلاح ہو سکتی ہے. اور خسارے سے نجات اسی وقت ممکن ہے جب انسان تمام اچھے کام کرنے کا ارادہ کرے. ہمارا کام کیا ہے،
والعصر ان الانسان، عمل الصالحات، عمل الصالحات یعنی تمام اچھے کام کرنے کا ارادہ کریں، ہم کر سکتے ہیں ہم تمام اچھے کام، نہ بھی کر پائیں تب بھی ارادہ رہے کہ ہم تمام اچھے کام کریں، اگر ہم کامیاب نہ بھی ہوں تمام اچھے کام کرنے میں، ہمارا ارادہ ہو کہ دنیا میں جو بھی اچھا کام ہے وہ اچھا کام مجھ سے ہو، میں کروں وہ اچھا کام. اور ایمان، پوری طرح ایمان لے کر آئے، یعنی پوری طرح ایمان یعنی پورے دین پر ایمان لے کر آئے، آدھے دین پر نہیں. ہم کیا کرتے، بعض جو باتیں ہماری طبیعت سے میل کھاتی ہم وہ کام انجام دیتے، اور وہ کام انجام نہیں دیتے جو ہماری طبیعت سے میل نہیں کھاتی. قرآن مجید جس کو کہتا ہے نؤمنو بباز و نکفرو بباز، یہ ان چیزوں پر ایمان لاتے جن چیزوں سے ان کا مزاج میل کھاتا ہے، ان کا مزاج سحری سے میل کھاتا تو سحری پہ ان کا ایمان ہے، ان کا مزاج افطار سے میل کھاتا تو افطار پر ان کا ایمان ہے، ان کا مزاج روزے سے میل نہیں کھاتا تو روزے پر ان کا ایمان نہیں ہے. سحری پر ایمان ہے، افطار پر ایمان ہے، روزے پر ایمان نہیں ہے. وہ سنے نا وہ جو، ہاں ایک شخص اس کی واٹس ایپ پہ آیا تھا، اس کی بیوی پوچھتی کہ کیا اس مہینے آپ روزے رکھنے والے، نہیں نہیں اس مہینے تو میں روزے نہیں رکھوں گا، تلاوت قرآن کریں گے. نہیں فرصت کہاں ہے تلاوت قرآن کی، نماز پڑھ، نماز کی فرصت کہاں ہے میرے پاس، میں تو آفس میں رہتا ہوں. اچھا افطار اور سحر کریں گے، تو اب اتنا بھی کافر نہیں ہو گیا کہ افطار اور سحر بھی چھوڑ دوں، سمجھ میں آئی بات، اب اتنا بھی کافر نہیں ہے ہمارا، ہم کیا کریں، انہی باتوں پر ایمان ہے ہمارا جو باتیں ہم سے میل کھاتی، سحری اور افطار اس طرح کی چیزیں، لیکن روزے پر ایمان نہیں ہے، روزے کے فوائد پر ایمان نہیں ہے. تو ایمان کیا ہونا چاہیے، پورا ایمان ہونا ہے. الذین آمنوا وعملوا الصالحات، پوری طرح ایمان لائے اور ہر پورے نیک کام بجا لانے کا ارادہ کرے، گرچہ پورے نیک کام انجام دینے میں کامیاب نہ بھی ہو. سورہ کا خلاصہ کیا ہے، زمانے کی قسم، وہ زمانہ جو ہر لحظہ، ہر سیکنڈ، ہر مائکرو سیکنڈ، ہر گزرنے والا سیکنڈ، ہر لمحہ تمہیں موت سے قریب کر رہا، اس زمانے کی قسم جو ہر آن گزرتے جا رہا انسان گھاٹے میں، یعنی وقت اس سے نکلتے چلے جا رہا. وقت سب سے بڑا سرمایہ انسان کے پاس وقت ہے، وقت سے بڑی چیز کوئی نہیں ہے انسان کے پاس، وقت تمہارا گزرتے چلے جا رہا اور تم گھاٹے میں ہو. لیکن وہ لوگ گھاٹے میں نہیں ہیں جو ایمان لائے، عمل صالح کرے، تواصو بالحق اور تواصو بالصبر کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.